ناگاہ چرخ پر خط ابیض ہوا عیاں، تکلیف جا نماز سجائے شہ زمان، سجاد بچ گئے آقا بے شاہ انس جان، سوتے حسن سے اکبر مہرون بھی جوان، ہر ایک کے چشم آنسوں سے ڈب ڈبا گئی، ایک گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی۔ کیا کیفیت ہے ایک چپکے طیور، جھومتے تھے بلز میں شجر، تصویر ہاتھ بر کو بھولو گنجو سمر، مہوے سنا کلو کو نباتا دو دشتو در، پانی سے منہ نکالتے دریا کے جانور، تھا کہ دل بر شبیر کی صدا، اور ہر خوش کو تر سے آتی تھی تکبیر کی صدا۔ تو ناموں سے شاہ کیا کیا ذہن میں نظر آیا ہوگا، کیا دلوں پر گزری ہوگی، یہ آواز خیمے تک گئی ہے کہ ناموں سے شاہ روتے تھے خیمے میں داردار، چکی کھڑی تھی سہن میں بانو نامدار، زینب بلائیں لے کے یہ قیدی کی بار بار، صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں خاص، تصور شرط ہے کہ کرتے ہیں یوں سنا صفت ذوالجلال کی، ارے لوگوں اذان سنو میرے یوسف جمال کی۔ تو یہ حسن صوت اور یہ قرأت یہ شد و مد حقا کے افصح الفصحا ہے انہی کا جد، گویا اے لین حضرت داؤد باخرت، یا رب رکھ اس صدا کو زمانے میں تا ابد، شوبے صدا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں، اے بلبل چہک رہا ہے ریاضِ یہ آخری فجر کی نماز پس ہوئی تو فارغ ہوئے نماز سے جب قبلہ انام، میری طرف متوجہ ہیں کہ آئے مسافر کو جوانان تشنکان، تمہیں کسی نے دش دست شہنشاہ خاص و عام، آنکھیں ملی کسی نے قدم پر بحتشان، کیا
क्या दिल थे क्या सिपाह रशीद ओ सही थी अब्बा हम मुहान के तेके मरने की थी तो बैठे थे जान माश पशाहे पलकरीर नागे करीब आके गिरे तीन चार तीर देखा हरे ने मुड़ते हुए लश्करे करीब अब्बास उठे तोल के शमशीर बेनदीर परवाना थे सिराजे इमामत के नूर पर और वो ही सिफर हुजूर करामत